امام حسین علیہ السلام نے بہترین رائے کسی بھی قوم کی کیا قرار دی ہے؟ آج آپ بھی ہو بہو کوفہ اور 61 ہجری کے حالات میں ہیں. آپ یعنی فاسد حکمران، فاسد سیاستدان، گندے اور ننگے سیاستدان، طاغوت جو ہر لحاظ سے فاسد ہیں، اخلاقی طور پر فاسد، جنسی طور پر فاسد، مالی طور پر فاسد، نظریاتی طور پر فاسد، عملی طور پر فاسد، سیاسی لحاظ سے فاسد، ہر پہلو سے فساد ہے ان کے اندر. اب ان فاسد لوگوں میں عزادار امام حسین کیا کرے؟ ابھی حسن رائے کیا ہے آج کے زمانے میں؟ حسن رائے امام کے نزدیک کیا ہے؟ بہترین رائے کیا ہے؟ فاسد حکمرانوں کے ساتھ، فاسد سیاستدانوں کے ساتھ، فاسد سیاسی جماعتوں کے ساتھ، فاسد سرمایہ داروں کے ساتھ فساد کا حصہ بننا، یہ حسن رائے ہے؟ یہ بہترین رائے ہے تمہاری؟ یا نہ، امام فرما رہے ہیں کہ مجھے مسلم ابن عقیل نے لکھا ہے تمہارے بارے میں کہ تم نے بہترین فیصلہ کیا ہے. کیا فیصلہ کیا تھا؟ کہ ہم یزید کی بیعت نہیں کرتے، ہم یزید کو حکمران نہیں مانتے، اور ہم یزید کے خلاف مزاحمت کے لیے تیار ہیں، جنگ کے لیے تیار ہیں، قیام کے لیے تیار ہیں. اور تیسرے فیصلہ آپ نے یہ کیا کہ اس مزاحمت کی قیادت امام حسین علیہ السلام نے کرنی ہے. یہ فیصلہ ہے جو آپ نے کیا ہے اور امام اس کو سراہ رہے ہیں. بے حسن رائے کم، بہترین فیصلہ تمہارا مجھ تک خطوط کے ذریعے پہنچا ہے.